Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa bihi nasta'een. Wa salatu wa salamu ala Sayyidil Mursaleen. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'een. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. An Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam نزل الحجر الأسود من الجنة وهو أشد بياضا من اللبن فسودته خطايا بني آدم رواه الترمذي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم محترم سامعين وسامعات اسلامی بھائیو اور بہنوں آج کے اس درس میں آپ کے سامنے اس پتھر کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں جس پتھر کو ہم مبارک سمجھتے ہیں اچھا اور بہترین سمجھتے ہیں اور جو ہم اور آپ کے مرکز اسلام کے مرکز خانہ کعبہ میں نصب ہے لگا ہوا ہے یعنی حجر اسود کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے پیش کرنی ہیں حجر اسود یہ بڑی فضیلت والا پتھر ہے اس کی فضیلت کے لیے یہ بات کافی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چوما ہے اس کا بوسا لیا ہے اور اس کو چھوا ہے اپنے ہاتھ سے ٹچ کیا ہے مزید حجر اسود کی فضیلت یہ ہے کہ یہ معمولی پتھر نہیں ہے بلکہ یہ جنت سے اتارا گیا پتھر ہے جامع ترمذی کی روایت کے اندر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نزل الحجر الاسود من الجنہ حجر اسود جنت سے اتارا گیا ہے یعنی یہ پتھر جو ہے یہ پتھر جنت سے آیا ہے اور دوسری خوبی کیا تھی اس کی وہو اشد بیاضا من اللبن یہ پتھر جو ہے یہ دودھ سے بھی زیادہ سفید تھا دودھ سے بھی زیادہ وائٹ تھا پھر کالا کیوں ہو گیا اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا فَسَوَّدَتُهُ خَطَايَا بَنِ آدَم ابن آدم نے انسانوں نے چوم چوم کر بوسا لے لے کر اسے کالا کر دیا سیاہ کر دیا یعنی انسان کے گناہ یہ گنہگار انسان وہاں جاتا ہے اس کو چومتا ہے تو ان کے چومنے کی وجہ سے وہ سفید اور وائٹ پتھر وہ سیاہی میں تبدیل ہو گیا وہ سیاہ پتھر ہو گیا اسی لئے ہم اسے حجر اسود کہتے ہیں حجر کا مطلب پتھر اور اسود کا مطلب کالا گویا کہ کالا پتھر اس کا نام پڑ گیا یہ حجر اسود آسمان جنت سے اتارا گیا تھا اللہ رب العالمین کے پاس سے آیا تھا اللہ رب العالمین نے اسے بھیجا تھا اور پھر یہ دودھ سے زیادہ سفید تھا لیکن انسانوں کے گناہوں نے اسے سیاہ کر دیا اسی طریقے سے اس پتھر کو چومنے کا بڑا فائدہ ہے فائدہ کیا ہے کہ اگر آپ نے اسے بوسا لیا یا آپ نے اسے ہاتھ سے ٹچ کر کے ہاتھ کو چوما یا دور سے آپ کو وہاں جانے کا موقع نہیں مل سکا آپ نے دور سے اشارہ کر دیا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں کہ ایسے تمام لوگوں کے حق میں حجر اسود کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے گواہی دے گا فرمایا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واللہ لَيَبْعَثَنَّهُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ کہ اللہ رب العالمین قیامت کے دن حجر اسود کو اٹھائے گا لَهُ عَيْنَان اس کی دو آنکھیں ہوں گی يُبْصِرُ بِهِمَا جس سے وہ پتھر دیکھے گا وَلِسَان اور اس کی زبان ہوگی جس سے وہ بات کرے گا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا کہ وہ گواہی دے گا ان تمام لوگوں کے حق میں من استلمہ بحق جن تمام لوگوں نے اسے حق کے ساتھ محبت کے ساتھ پیار کے ساتھ چوما ہوگا ایمان اور یقین رکھتے ہوئے اسے چوما ہوگا اور اسے چھوا ہوگا ان تمام لوگوں کے حق میں گواہی دے گا یہ بڑی اہمیت والی چیز ہے کہ ہم اور آپ اگر وہاں جانے کا موقع ملے جو حضرات وہاں جا رہے ہیں جاتے ہیں عمرہ اور حج کی نیت سے
انہیں چاہیے کہ حجر اسود کو چومنے کی کوشش کریں, اسے چھونے کی کوشش کریں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, اور آپ کے حق میں اگر آپ نے یہ کام کیا تو حجر اسود کل قیامت کے دن آپ کے حق میں اللہ کے دربار میں گواہی دے گا. اسی طریقے سے حجر اسود کے تعلق سے ایک بات یہ ہے کہ حجر اسود کو سب سے پہلے اگر آپ کو موقع ملتا ہے تو آپ اسے چومیں. اگر چومنے کا ڈائریکٹ موقع نہیں مل پاتا, ہاتھ سے چھو سکتے ہیں تو ہاتھ سے چھوئیں اور پھر ہاتھ کو چوم لیں. اگر یہ موقع بھی نہیں مل پاتا ہے, بہت بھیڑ ہے, تو آپ دوسرے لوگوں کو آپ پریشان نہ کریں, دھکا مکی نہ کریں, ان کو ان کو کچل کر آگے بڑھ کر حجر اسود کو چومنے کی کوشش نہ کریں, بلکہ کسی کو بھی تکلیف نہ دیں. اگر آسانی سے موقع مل جاتا ہے, کوشش کر کے آپ پہنچ جاتے ہیں, کسی کو تکلیف نہیں دیتے ہیں, تو آپ جائیں, آپ چومیں, آپ چھوئیں. لیکن اگر تکلیف دینا پڑ رہا ہے اور بہت زیادہ بھیڑ ہے, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی روشنی میں آپ اشارہ کر دیں گے تو انشاءاللہ آپ کا نام بھی حجر اسود کو استلام کرنے والے چومنے والوں میں لکھ لیا جائے گا. اسی طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجر اسود کو بوسا دیا, جیسا کہ بخاری کی 1250 نمبر کی حدیث ہے. اور بوسا نہ لینے کی صورت میں, جیسا کہ میں نے عرض کیا, اشارہ کافی ہے, یہ حدیث بھی بخاری کے اندر موجود ہے. اسی طریقے سے حجر اسود کو چومنا یہ گناہوں کا کفارہ ہے, یہ گناہ اس سے انسان کے مٹتے ہیں. ترمذی کی حدیث ہے, حدیث نمبر 959, صحیح روایت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, چومنے کی وجہ سے, انسان کو چھونے کی وجہ سے انسان کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. تو یہ چند باتیں تھیں جو میں نے حجر اسود کے تعلق سے آپ کے سامنے رکھی ہیں. لیکن ایک بات یاد رہے کہ حجر اسود بابرکت ہے, فائدے مند ہے, اس کا چھونا ہمارے لیے خیر و برکت کا ذریعہ ہے, قیامت کے دن فائدہ ہوگا. لیکن ہمارا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ حجر اسود خود سے نہ نفع دے سکتا ہے, نہ نقصان دے سکتا ہے, نہ کسی چیز کا مالک ہے, نہ ہمارے کسی کام آ سکتا ہے. یہ خود سے کچھ نہیں کرتا, اللہ نے اسے یہ مقام دیا ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے حجر اسود کو بوسا دیا, اور بوسا دینے کے بعد فرمایا, انی لاعلم انک حجر, فرمایا میں جانتا ہوں کہ تو پتھر ہے, تو ایک پتھر ہے, تو اللہ رب العالمین نے تجھے اتارا ہے, بھیجا ہے, تو ایک پتھر ہے, نہ تو مجھے فائدہ دے سکتا ہے, نہ نقصان دے سکتا ہے. ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقبلک ما قبلتک, کہ اگر میں نے نہ دیکھا ہوتا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تجھے بوسا دے رہے ہیں, تو میں تجھے کبھی بھی بوسا نہ دیتا. میں اس لیے تجھے بوسا دے رہا ہوں کہ تو میرے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی وجہ بن رہا ہے. پیارے نبی نے تجھے چوما ہے, پیارے نبی نے تجھے چھوا ہے, اسی لیے میں یہ کام کر رہا ہوں. مجھے معلوم ہے, لا تضر ولا تنفع, تو نہ نفع دے سکتا ہے, نہ نقصان دے سکتا ہے, بذات خود تو کچھ نہیں کر سکتا, لیکن نبی کی سنت پر عمل کرنے کی وجہ سے میں تجھے چوم رہا ہوں. ہمارا عقیدہ بھی یہی ہونا چاہیے اور ہمارا ایمان بھی یہی ہونا چاہیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کے لیے ہم اور آپ یہ کام کر رہے ہیں. اور یہ ہمارا عقیدہ یہ بھی ہونا چاہیے کہ حجر اسود جنت سے اتارا گیا پتھر ہے, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے اس کی جگہ پر نصب کیا تھا, لگایا تھا, اور پھر اس کی ایک تاریخ رہی ہے. اور حدیث کی روشنی میں نے چند باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے, اللہ مجھے اور آپ کو اپنے عقائد کی اصلاح کرنے, قرآن اور حدیث کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.